सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। व्यूवर्स, जल्दबाजी का नतीजा आपके ख्याल में अच्छा होता है या बुरा? यकीनी तौर पे अच्छा तो हरगिज़ नहीं होता और ना ही देर करने वाला कभी भी, यकीन जानिए, कामयाब होता है। अगर हम अपने माशरे पर ज़रा नज़र डालें तो शायद हम इंतहाई जल्दबाज लोग हैं। आप लोग अग्री करेंगे मेरी राय से। अपने करियर के अहम फैसलों की अगर बात करें तो वहाँ से लेकर सड़क क्रॉस करने का जो छोटा सा मामला होता है वहाँ तक हम हर जगह बहुत ज़्यादा जल्दबाजी का मुजाहरा करते दिखाई देते हैं। रोज़मर्रा की बुनियाद पर हम हर मुकाम पर शॉर्टकट तलाश करने की कोशिश भी करते हैं। ऐसा ही है तकरीरों में। हमें जब हम जाते हैं किसी भी तकरीबात में जाते हैं तो हम क्या करते हैं जी, खाना खुलने की हमें जल्दी होती है कि कोई भी तकरीब हो हमने बस खाना खुलने का इंतज़ार करना है। एयरपोर्ट्स को देख लें तो भी हम देखते हैं कि लाइन बनाने की बजाय हम लोग बेसब्रेपन का मुजाहरा करते दिखाई देते हैं। और इसकी सबसे बड़ी अक्कासी किसने की है जी? हमारी मौजूदा हुकूमत ने, जो PTI की हुकूमत है, बल्ले वालों की हुकूमत है, जिसके 100 दिन का आपको याद होगा प्लान के नारों ने PTI को जितनी तनकीद बर्दाश्त हमने देखी करना पड़ी, शायद किसी और दावे या यू टर्न पर PTI को तनकीद बर्दाश्त करना पड़ी हो। ये एक हमारी माशरती खामी कह लें कि हम कुछ अपने अक्सर फैसलों में जल्दबाजी से काम लेते हैं, जिसका नुकसान भी हमें ही उठाना पड़ता है। जारी बात है हम ही उठाएंगे। लेकिन कुछ ऐसे कौमी मामलात हैं जहां मेरे और आपके फैसले नहीं चलते बल्कि हुकूमत के फैसले अहमियत रखते हैं। अच्छा, हैरत इस बात की होती है नाजरीन कि हम जो छोटे मामलात हैं वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा जल्दबाजी का मुजाहरा करते हैं कि बस जो होना है वो जल्दी से हो जाए, चुटकियाँ बजा कर हो जाए, बस 1 सेकंड में हो जाए, नैनो सेकंड में हो जाए, सेकंड भी बर्दाश्त ना करना पड़े, भले इसके असरात या जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं हमारे मुखालिफ ही क्यों ना हो जाए। लेकिन कौमी मामलात पर हम लोग सोते रहते हैं, वहाँ पर जल्दबाजी कहाँ। बहुत देर से जागते हैं, वहाँ जल्दबाजी कहाँ। जहाँ फौरी फैसले करने होते हैं, कहने का मतलब है, गौर से सुनिए, जहाँ फौरी फैसले करने होते हैं या जहाँ पर बाकी जल्दबाजी की ज़रूरत होती है वहाँ हम लोग सुस्ती का मुजाहरा करना शुरू कर देते हैं। ऐसा ही है मुआशरे में, मुल्क में एतदाल पसंदी बहुत अहमियत की हामिल होती है, या कहते हैं बेहद ज़रूरी फैक्टर है, तो गलत नहीं होगा। जब तक किसी हुकूमत में एतदाल नहीं होगा, ज़रा सोचिए कौम से फिर कैसे उम्मीद रखी जा सकती है जब हुकूमत में ही एतदाल नहीं होगा। लेकिन हमारे कई मामलात में नाकामी की वजह, इसको मैं कहती हूँ कि बड़ी वजूहात में शामिल है, तो आप अग्री करेंगे, वो ये है कि जहाँ हमें सोच समझ कर फैसला करना होता है, थोड़ा सब्र करना होता है, या थोड़ा हम कहते हैं वेट करना है, इंतज़ार करना होता है, वहाँ हम जल्दबाजी ज़रूर करते हैं। लेकिन जहाँ हमें फौरी फैसले करने होते हैं चुटकियों वाले, वहाँ हम ऐसे सोते हैं कि उठने का फिर हम नाम तक नहीं लेते। कोई उठाता भी रहे तब भी नहीं हम उठते, हम कहते सोने दें हमें। यानी जब तक पानी सर से गुजर नहीं जाता तब तक हम उन मामलात पर बात करना भी पसंद नहीं करते। जो बात कर रहा होता है वो भी हमें सर मत्थे से दुख रहा होता है कि ये भी क्यों कर रहा है जब मैं सुनना ही नहीं चाह रहा। अच्छा, मैं आपको ऐसी चंद चीज़ें बताती हूँ जिन पर किसी भी हुकूमत को फौरी फैसले करने चाहिए थे, लेकिन अहम मामलात पर हमारी हुकूमतें नींद की गोली खाकर सोती रहीं। सबसे पहले करप्शन। इस बात में शायद कोई दो राय नहीं है कि जिस माशरे में करप्शन होगी वो माशरा कभी तरक्की नहीं कर सकता। अच्छा, इसी की एक मिसाल हमारा मुल्क है। आप कोई भी सरकारी इदारा उठाकर देख लें, आपको बदहाल ही नज़र आएगा, यकीन जानिए। पिछले 10 साल जमहूरी हुकूमतों का जो अहवाल है वो इस तरह से है कि करप्शन का मामला, जिसको रोकने के लिए पिछली हुकूमतों को फौरी इक़दामात करने चाहिए थे, बिल्कुल भी नहीं किए गए, यकीन जानिए। PIA का हाल पिछले 10 सालों में क्या है आप ज़रा बताएं। आप लोगों में से बहुत से लोग सफ़र करते होंगे। 2008 में PIA को तकरीबन 72 अरब रुपए का खसारा था, जो 31 दिसंबर 2017 की तारीख 31 दिसंबर 2017 को 360 अरब तक पहुंच चुका था। अब इस खसारे की वजह क्या बनी? खसारे की वजह
जो नॉन प्रोफेशनलिज्म है ये कह लें, या फिर ना तजर्बा कारी हम ये भी कह सकते हैं, यानी प्रोफेशनलिज्म से आरी क़यादत थी और तकरीबन तमाम रूट्स और स्टेशंस पर नुकसान ही नुकसान उठाना पड़ रहा था। अच्छा, इंजीनियरिंग के शोबे की अगर हम बात करें तो इंजीनियरिंग के शोबे में नाअहली के बायस 31 अरब रुपए डूब गए। अच्छा, इस सरकारी इदारे में नाजरीन खसारे की एक बड़ी वजह साबिका हुकूमत की गैर ज़रूरी मुदाखलत भी रही है। स्टील मिल की बात कर लेते हैं। स्टील मिल की अगर हम हालत देखें तो हालत अगर हम देख लेते हैं, एक सरकारी इदारा है, एक बड़ा इदारा था। 30 दिसंबर 1972 को स्टील मिल का इफ्तिताह किया गया था, जिसके बाद रूसी इंजीनियर्स थे, माहिरीन थे या टेक्निकल स्टाफ कह दें, उन्होंने पाकिस्तान आकर, अपने मुल्क से पाकिस्तान आकर स्टील मिल्स के इंजीनियर्स को, स्टाफ को, तमाम जो मुलाजमीन है, टेक्निकल जो स्टाफ था, उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग दी। सैकड़ों इंजीनियर्स थे, मुलाजमीन थे, ट्रेनिंग के लिए रूस भी भेजे गए। अच्छा जी, 14 अगस्त 1981 को स्टील मिल ने काम करना शुरू कर दिया और इस तरह पाकिस्तान लोहे और स्टील तैयार करने वाले ममालिक में शामिल भी हो गया। लेकिन वक्त गुजरता चला गया। वक्त गुजरने के साथ साथ जो हाल दूसरे सरकारी इदारों का होता है वही स्टील मिल का भी हो गया। बड़ी तादाद में सियासी बुनियादों पर मुलाजिमीन की भर्तियां शुरू हो गई। करप्शन, बेईमानी और नाकिस कारकर्दगी, इन तमाम टर्म्स से आप लोग वाकिफ होंगे कि किस किस चीज़ का मैं नाम ले रही हूँ। करप्शन, बेईमानी, नाकिस कारकर्दगी ने इस मेगा प्रोजेक्ट में डेरे डाली है। सिर्फ मेडिकल के शोबे में हर साल करोड़ों रुपए का गबन होने लगा। अशिया जो खाम अशिया होती हैं, जो या हम खाम माल की बात करें, इसकी जो खरीदारी है उसकी करप्शन भी हमने देखा उस पर पहुंच गई। वो स्टील मिल्स जिसकी पैदावारी सलाहियत 1.1 से लेकर 5 मिलियन टन लोहे की थी, निस्फ पर आ गई, आधे पर आ गई। अच्छा नाज़रीन, वक्त गुजरता चला गया, करप्शन बढ़ती चली गई और फिर स्टील मिल्स पर नेशनल बैंक और स्विस सदर्न गैस कंपनी के वाजिबात भी बढ़ते चले गए। जिसके बाद जून 2015 की अगर मैं बात करूं तो स्विस सदर्न गैस कंपनी ने स्टील मिल्स को गैस की सप्लाई ही बंद कर दी। यही होना था, जो उस वक्त 33% जो पैदावारी सलाहियत है अगर हम बात करें इसके हिसाब से काम करी थी। अच्छा, इस तरह जुलाई 2017 तक स्टील मिल्स का जो खसारा है वो 177 अरब तक पहुंच गया। इसी तरह दूसरे तमाम सरकारी इदारों की अगर बात करूं उसका हाल स्टील मिल या PIA से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं होगा, इससे यकीन जानिए से अच्छा नहीं होगा। अच्छा, तो व्यूअर्स, सरकारी इदारों से मुराद वो इदारे हैं जो मेरे और आपके यानी हमारे टैक्स के पैसों से चलते हैं। टू कट शॉर्ट के हमारे पैसों से चलते हैं, आपके और मेरे पैसों से, जिन इदारों को कौमी खजाने से पैसे जाते हैं। कभी आपने सुना है कि नवाज शरीफ को कारोबार में बड़ा नुकसान हुआ? कभी आपने सुना हो कि इसहाक डार को, जो कि नवाज शरीफ के समधी थे और समधी हैं, बल्कि इश्तिहारी हैं जी, हमारे एक वजीर खजाना थे जो समधी साहब हैं, उनको कभी कारोबार में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा हो? कभी आपने ये सुना हो कि जरदारी साहब को कारोबार में शदीद नुकसान उठाना पड़ गया, बड़ा लॉस हो गया, डिप्रेशन का शिकार हैं वो? कभी जो आपने सुना हो कि हम पर हुकूमत करने वालों के किसी का भी, एक का भी कारोबार में कोई मसाइल हो या उनको मसाइल दरपेश हुए हों? कभी नहीं सुना होगा। हमेशा सुना होगा तो यही कि PIA खसारे में, स्टील मिल खसारे में, हर सरकारी इदारा खसारे में। और खुशखबरी सिर्फ हमारे साबिक हुक्मरानों के लिए, इसहाक डार की जायदादों में 90 गुना इजाफा हो गया। सिंध का पैसा जाली अकाउंट्स की नजर हुआ। शहबाज शरीफ के बेटे जो लंदन में बैठे हैं, हर साल उनके अकाउंट्स में अरबों की ट्रांजैक्शन होती रही। यानी ये पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहां सेम टाइम जब मुल्क का नुकसान हो रहा है, बड़ी बुरी तरह से नुकसान हो रहा है, जब सरकारी इदारे खसारे में जा रहे हैं, जब कौम को कर्जे के बोझ तले दबाने के मंसूबे बनाए जा रहे होते हैं, और उसी वक्त सेम टाइम इसी मुल्क के हुक्मरानों की जायदादें बढ़ रही होती हैं, डबल हो रही हैं, ट्रिपल हो रही हैं, 4 गुना हो रही हैं, 5 गुना हो रही हैं, कई दफा तो अनलिमिटेड कि बता ही नहीं सकते। इनको कारोबार में मुनाफा हो रहा है। सिंपल अल्फाज में मैं कहूंगी, इन्हें दौलत में इजाफा देखने को मिलता है। शायद नाजरीन यही वजह है कि कुछ वो अहम मामला जिन पर फौरी इकदामात की फौरी ज़रूरत है, वहाँ पिछले 10 साल 2 हुकूमतें आंखें बंद करके बैठी रहीं, जिनमें से एक करप्शन है और इसके अलावा तजावुजात और कब्जा ग्रुप कल्चर, पानी की कमी, मिलावट और जंगलात का सफाया। अच्छा, ये वो मसाइल हैं जिन पर फौरी इकदामात की ज़रूरत रही, और हम पर हुकूमत करने वाले हर लीडर की नज़र से ये मसाइल ओझल ही रहे। इसी तरह एक और मसला
جس کا ذکر اب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اب پانی سر سے اوپر ہو رہا ہے، اور وہ مسئلہ ہے ایف اے ٹی ایف کی جو گرے لسٹ ہے یا بلیک لسٹ کی بات اگر میں کر لوں. پہلے میں کو یہ بتا دوں کہ جو ایف اے ٹی ایف ہے وہ ہے کیا. جس کی جو گرے لسٹ ہے اور بلیک لسٹ ہے اس کے کسی بھی ملک کی معیشت پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، اور یقین جانی انتہائی برے اثرات. اچھا جی، فائنینشیل جو ایکشن ٹاسک فورس ہے جی، اس کو 1989 میں 1989 میں 7 ممالک کی جانب سے تشکیل دیا گیا تھا. اچھا، یہ ایک بین الحکومتی کہہ دیں، ایک بین الحکومتی ادارہ ہے جس کے بنیادی مقاصد میں کیا ہے جی؟ منی لانڈرنگ کو روکنا ہے، معاشی حوالے سے مالی بے ضابطگیاں اور معاشی لحاظ سے ہر اس جرم پر نظر رکھنا ہے جو لوگوں کے لیے کسی نقصان یا خطرے کا باعث بن سکتا ہے. اس کی تشکیل کے وقت توجہ کا محور منی لانڈرنگ کو روکنا تھا، مگر 2001 کی اگر میں بات کروں تو 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملوں کے بعد اس کے بنیادی مقاصد میں ایک اور نقطے کا اضافہ کیا گیا کہ دہشت گردی کی مالی معاونت روکنا. اچھا، ایف اے ٹی ایف کے جو ممبران ہیں ان کی تعداد ناظرین آلموسٹ 38 ہے، 38، جس میں یورپی کمیشن اور گلف کارپوریشن کونسل بھی شامل ہے، اور ایف اے ٹی ایف کے جو 2 مبصر ممالک بھی ہیں جن میں سعودی عرب اور انڈونیشیا شامل ہے. پاکستان کو اس گرے لسٹ اور واچ لسٹ میں ڈالنے کی سفارش یا کوشش سب سے پہلے 5 ممالک کی جانب سے کی گئی، جن میں اگر میں نام لوں امریکہ، یو کے، فرانس، جرمنی اور بھارت شامل ہیں. اب یہاں ایک سوال بنتا ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے ممبران میں امریکہ، یو کے، فرانس، بھارت وغیرہ شامل ہیں، پاکستان ایف اے ٹی ایف کا ممبر کیوں نہیں ہے؟ یہ ہے بڑا سوال. یہ بھی وہ اہم معاملہ ہے جہاں ہمارے سابقہ حکومتوں نے دیر کر دی، بہت دیر کر دی. کہتے ہیں بہت دیر کی مہرباں آتے آتے، سنا ہی ہوگا آپ نے، بہت دیر کی مہرباں آتے آتے. لیکن اس معاملے پر تو ہمارے سابقہ حکومتوں کا حال یہ تھا کہ مہرباں آنا ہی نہیں چاہ رہا تھا. یعنی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا دور دور تک کوئی ارادہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کا ممبر بنایا جائے. اس کی بڑی وجہ آپ نے سوچی کبھی ناظرین کیا ہو سکتی ہے؟ کیوں ان دونوں جماعتوں نے پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کا ممبر بننے سے دور رکھا یا بہت زیادہ تاخیر کی؟ اچھا، پہلے ہم ایک کلپ چلاتے ہیں شیریں مزاری صاحبہ کا، ذرا دیکھیں. بات کافی حد تک آپ کو اس کلپ کو دیکھنے کے بعد ہی سمجھ آ جائے گی. رضا پہلا کلپ چلائیے گا. اچھا ناظرین، آپ نے کلپ دیکھا شیریں مزاری صاحبہ کا. اچھا، یہ جو بیرون ملک جائیدادیں بنائی جاتی ہیں وہ منی لانڈرنگ کے ذریعے ہی بنائی جاتی ہیں. آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں اور سمجھتے بھی. اور یہ بات اگر میں کہہ دوں حیران کن ہے کہ ہمارے سارے سابق حکمرانوں کی کئی جائیدادیں بیرون ملک میں موجود ہیں. وہ کیسے بنے یہ سوال، اور ان کو بنانے میں جو پیسہ لگا وہ آیا کہاں سے، سورس. سارا معاملہ اسی سوال کے گرد گھومتا ہے. پاکستان سے پیسہ منی لانڈرنگ کر کے باہر لے جایا جاتا رہا. تمام لوگوں کو یہ بات اب سمجھ آ گئی. پھر حسب ضرورت ملک میں منگوایا جاتا رہا. اگر پاکستان ایف اے ٹی ایف کا ممبر بن جاتا تو وہ افراد جو پاکستان سے پیسہ منی لانڈرنگ کر کے باہر بھیجتے ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ ہوتا. اب وہ کون لوگ ہیں یہ نہ میں جانتی ہوں نہ آپ، لیکن پاکستان جو کہ ایف اے ٹی ایف کا ممبر بن سکتا تھا، اس ممبرشپ سے دور رکھنے کا مجھے تو کوئی اور جواز سمجھ نہیں آ رہا، یقین جانیے. اور پھر حد یہ ہے کہ کل تک جو ہمارے نام نہاد حکمران ان اہم معاملات پر سوئے رہے جن پر فوری فیصلے کرنا ضروری تھا، جہاں پہ واقعی جلد بازی کی ضرورت تھی، آج جب پانی سر سے گزر رہا ہے تو ان معاملات کا رونا ایسے رو رہے ہیں روز کی بنیاد پر جیسا کہ انہیں تو کچھ معلوم ہی نہیں تھا کہ ہو کیا رہا ہے اتنے سالوں سے. آج آپ کو نون لیگ میں جتنے لوگ موجود ہیں سب اسی بات کا راگ الاپتے نظر آئیں گے کہ پاکستان کو ایف اے ٹی ایف بلیک لسٹ میں نہ ڈال دے. تو بھائی جب تمہارے پاس حکومت تھی، ماحول تھا، موقع تھا، حالات حق میں تھے، اقتدار تھا، بنا دیتے نا پاکستان کو ایف اے ٹی ایف کا ممبر. کیوں نہیں بنایا؟ کیوں دیر کی؟ کیوں سو رہے تھے تم لوگ؟ کیونکہ ایف اے ٹی ایف کی ایک اہم جو ان کا کام تھا منی لانڈرنگ روکنا تھا. بھائی صاحب اور بہنوں جو آج آ جاتے تقریریں کرنے کے لیے اور آج اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بھارت ایف اے ٹی ایف کو سیاسی طور پر پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے. اور یہی سارے سیاستدان، یہی تمام لوگ جو ہمارے سابق حکمران رہ چکے ہیں، کئی سالوں تک راج کیا انہوں نے پاکستان پر، آج
ان کی زبان پر FATF اور بلیک لسٹ کا جو یہ نعرہ لاپتے ہیں یا پھر اگر میں کہتا ہوں نوحہ ہے وہ جاری رہتا ہے. اور جب ہم بات کرتے ہیں, جب کام کی بات تھی تب کچھ اور کے کرتے نہیں تھے. اپنی نااہلی کا ذمہ دار دوسروں کو ٹھہرانے کی ریت بڑی یہاں پہ برقرار رہتی ہے, اور دوسروں کو اپنی نااہلی کا ذمہ دار ٹھہرانے کی کوشش میں آسمان زمین ایک کر دیتے ہیں, آپ یقین جانیں. اسی طرح ایک اور معاملہ ہے, معاملات بھی اتنے ہیں کہ پوری فہرستی رکھی ہے. پتھر اٹھاؤ تو ابھی اس کے نیچے سے کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ نکل آتا ہے جس پر ماضی میں بالکل بھی توجہ دی ہی نہیں جاتی رہی. آج پھر اپنی نااہلی چھپانے کے لیے اسی کا رونا لگایا ہوا ہے. ایک مسئلہ جو قومی مسئلہ بن چکے ہے وہ کیا ناظرین؟ وہ ڈیفینیٹلی ہماری معیشت, ہماری اکانومی جس کا بیڑا گرک کے لوگ کر چکے. معیشت اگر میں کہہ دوں اس وقت وینٹیلیٹر پر ہے, حکومت بجٹ منظور کرانے کو پوری طرح تیار اور اپوزیشن اس کو روکنے کے لیے پوری طرح بیدار ہے. عوام کی اگر میں بات کروں, عوام بیچاری اسی کشمکش میں مبتلا ہے کہ بجٹ منظور ہونے سے عوام کا کیا فائدہ ہوگا اور کیا نقصان ہوگا, اور اگر بجٹ منظور نہیں ہوتا تو عوام کا کیا فائدہ ہوگا اور عوام کا کیا نقصان ہوگا. سمجھ کے میں کہنا کیا چاہ رہی ہوں؟ سمجھیے, جبکہ بجٹ کی تاریخ کوئی اچھی نہیں رہی. اگر ہم تاریخ کی بات کریں پیچھے کی, بجٹ کو کبھی بھی عوام نے اپنا دوست مانا؟ ہرگز نہیں مانا. البتہ اپوزیشن اس معاملے پر بھی مشکل میں نظر آتی ہے. ماضی میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان کیا ہوا تھا جی؟ میثاق جمہوریت ہوا تھا. اس میثاق جمہوریت کا جو صلہ ہے وہ عوام کو ملا نہ ملا, لیکن ان دونوں جماعتوں نے اس میثاق جمہوریت کا فائدہ بھرپور اٹھایا, بھرپور قرضے لیے, اقتدار کو بھرپور انجوائے کیا. جب ایک جماعت اقتدار میں آئی تو دوسری جماعت اسے چور کہتی, جب دوسری جماعت کی باری آتی تو پہلی جماعت پہلے والے کو کیا کہتی؟ چور کہتی. یہ کیا تھی جی؟ فرینڈلی اپوزیشن جس کا سلسلہ الحمدللہ جاری رہا. میثاق جمہوریت پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا, کسی کو کوئی ڈر نہیں تھا, کوئی خوف نہیں تھا. پرندے چہچہا رہے تھے, فاختائیں آسمان پر اڑ رہی تھیں, ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی, فضا چل رہی تھی, موسم خوشگوار تھا, ہلکی سی بارش بھی ہو رہی تھی. نواز شریف اور آصف علی زرداری میثاق جمہوریت کی چھتری کے نیچے بیٹھ کر قومی خزانے سے پکوڑے اور چائے منگوا کر انجوائے کر رہے تھے. بچے لندن میں فلیٹس کے مالک تھے, ابا بچوں کی کمپنی میں نوکر تھے. ایان علی 365 دن میں سے 300 دن فلائٹس کے ٹکٹس خرید کر کبھی دبئی جا رہی تھی تو کبھی پاکستان آ رہی تھی. اچھا ایک بار پکڑی تو کروڑوں نکلے, اگر 300 بار پکڑی جاتی تو پتہ نہیں کتنے پیسے برآمد ہوتے, شاید پاکستان کی معیشت ٹھیک ہو جاتی. خیر سب خوش تھے, جمہوریت کی پٹری پر نواز شریف اور آصف علی زردار کی گاڑی جو ہے وہ چلتی جا رہی تھی کہ اچانک عمران خان نے انٹری مار لی. عمران خان صاحب آگے, اور جب عمران آیا تو اس نے نہ میثاق جمہوریت کو مانا اور نہ اس نے فرینڈلی میچ کھیلنے کو ترجیح دی. اس نے بھرپور جارحانہ اپوزیشن کی, دونوں جماعتوں کو ٹف ٹائم دیا. کرپشن کی جو جامع اور مکمل تعریف ہے شاید پہلی بار قوم نے عمران خان کے منہ سے سنی, اور اسی عمران خان نے کرپشن کے خلاف جد و جہد کا نعرہ لگایا, کھل کر نعرہ لگایا. عوام کو اس کا نعرہ بہت پسند آیا. عمران خان اقتدار میں آیا اور پھر بات میثاق جمہوریت سے پہنچ گئی کہاں پہ؟ میثاق معیشت پر, کچھ اس طرح. اچھا مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جن لوگوں نے PIA کو تباہ کر دیا, جن لوگوں نے سٹیل مل کو کہیں کا نہ چھوڑا, جن کی حکومت میں ہر سرکاری ادارہ تباہ ہوا, ان سے کیسا میثاق معیشت قوم آج تک میثاق جمہوریت کو بھگتا رہی ہے. ایسا ہی ہے, یہ لوگ میثاق معیشت کرنے کے در پہ ہو گئے ہیں. او بھائی پہلے یہ تو بتاؤ, جو 10 سال تم لوگوں نے حکومت کی میثاق جمہوریت کے نام پر, اس میں عوام کو کیا دیا, عوام کو کیا ملا, عوام کو کتنا فائدہ ہوا, یہ بتا دو. اس میثاق جمہوریت کی وجہ سے تو آج پاکستان اتنا مقروض ہو چکا ہے, ہر چیز گروی رکھ دی گئی ہے آپ لوگوں کی جانب سے. پاکستان کی ہر چیز اس میثاق جمہوریت نے پاکستان کو ہی گروی رکھ دیا. جو آج کہتے ہیں کہ بجٹ IMF کا ہے, وہ اپنے ماضی کا جواب دیں, جب وہ پاکستان کی سڑکیں بھی گروی رکھوا رہے تھے اور عوام کے کروڑوں روپے سے لندن میں اپنا علاج بھی کروا رہے تھے. سنیے ذرا مراد سعید کی زبان. کیا بات ہے. اب میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ میثاق جمہوریت کرنے والوں پاکستان کو گروی رکھنے میں اتنی جلد بازی کیوں کی؟ کرپشن کے معاملے پر سوتے رہے, دہشت گردی کے معاملے پر دیر سے جاگے, سرکاری ادارے تباہ ہوتے رہے, آپ لوگ نیند کے مزے اڑاتے رہے, آپ لوگ سوتے رہے, مزے لیتے رہے, لیکن ہر سڑک پر, ہر
हर इमारत, हर गली हम देखें उसको गिरवी रखने में आप सबसे आगे रहे। क्यों? थोड़ा तो सोच लेते, ये कर्ज उतारेगा कौन और कैसे उतारेगा? अब आगे हाय अवाम, बेचारी अवाम, गुर्बत में पिसी अवाम, हर चीज गिरवी रख दो तो फिर उसको वापस कौन लेकर आएगा? चलो मुझे यही बता दो आप लोग कि जब आप लोगों ने इक़्तिदार छोड़ा तो पाकिस्तान की जो सड़कें, जो इमारतें गिरवी रखवा दी थी, क्या वो वापस करके गए थे या वो वहीं पर गिरवी थी? अगर थी तो किसी ने तो इसको वापस लेना था। इमरान खान साहब इन लोगों से मिसाके मईशत करना चाहते हैं, जिन्होंने पूरे पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने में कोई कसर ना छोड़ी। इमरान खान साहब ऐसे लोगों से मिसाके मईशत करना चाहते हैं जिनके पहले किए गए मिसाक का खुमियाजा आज भी ये कौम भुगत रही है। खुद इमरान खान साहब ने कई बार मिसाके जमहूरियत को क्या कहा? चार्टर ऑफ करप्शन का नाम दिया। अब इन्हीं लोगों से कैसे ही मिसाके मईशत करने पर तैयार हो गए। और दूसरी अहम बात, ऑपोजिशन करती है जी मिसाके मईशत की बात, लेकिन पापा के प्रिंसेस अपने चचा जान की इस तजवीज़ को मुस्तरद कर देती हैं। किस तरह? ये प्रिंसेस का क्लिप देखिए। अच्छा जी, पापा के प्रिंसेस ने ना सिर्फ चचा जान के मशवरे को मजाक मईशत बना दिया, लिटरली मजाक मईशत बना दिया, बल्कि उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि इस हुकूमत से कोई भी मजाक मईशत करेगा तो कौम उसे माफ़ नहीं करेगी। क्योंकि पापा की परी को अपने चचा जान की नीयत पर शायद शक था, इसलिए पापा की परी ने चचा जान को वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि मिसाक करना ही है तो फिर वैसा ही करो जैसे माजी में किया था। या फिर वो चचा जान को ये बताना चाह रही थी कि चचा जी इमरान खान से कितने ही मिसाक कर लो, वो एनआरओ फिर भी नहीं देंगे, इसलिए कोशिश करो कि हुकूमत जल्द अज जल्द गिर जाए। एक तो मुझे मुस्लिम लीग नून की हालत पर लिटरली तरस आता है। नवाज शरीफ जब इक़्तिदार में आए तो ये जमात थी मुस्लिम लीग नून, लेकिन फिर ये मुस्लिम लीग नून से बनी मुस्लिम लीग, क्या कहें खुद आप सोचने की क्या बनी। मुस्लिम लीग जब पार्लियामेंट में होती है तो मुस्लिम लीग शीन हो जाती है, जब लाहौर में होती है तो मुस्लिम लीग मीम हो जाती है, कराची जाती है तो मुस्लिम लीग बी हो जाती है, यानी मुस्लिम लीग बिलावल। पापा की परी जो बात कर रही थी वही बात साद रफीक ने भी की, लेकिन उनका क्या कहना था आपको बताएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फैज़ा अकबर खान। नाज़रीन, ख्वाजा साद रफीक साहब कुछ फरमा रहे हैं, जरा क्लिप मुलाहिजा कीजिए। मैं एक बार फिर खान साहब से यही कहूंगी कि ये मिसाके मईशत की आड़ में मिसाके जमहूरियत की एक्सटेंशन करवाना चाह रहे हैं। वैसे एक्सटेंशन के तो बहुत खिलाफ नहीं है तमाम अफराद, अगर मैं गलत नहीं हूं। तमाम लोग जानते हैं जहां किसी की एक्सटेंशन की बात आती है इनको खौफ महसूस होने लगता है। बल्कि अगर मैं इस तरह कहती हूँ कि इन तमाम लोगों पर कपी तारी हो जाती है तो गलत नहीं होगा। लगता है कि किसी ने इनकी दुखती रग पर पैर रख दिया हो। कौम चाहती है कि एक्सटेंशन दी जाए, कौम कहती है कि जाने की बातें जाने दो, लेकिन ये लोग पता नहीं क्यों सीखपा हो जाते हैं। एक्सटेंशन लफ्ज़ ही साद रफीक समेत तमाम लीगियों और पीपल्स पार्टी के बड़े लोगों को चुभने लगता है, लेकिन अपने इस मिसाक जमहूरियत की एक्सटेंशन के ख्वाहिशमंद हैं ये, जिस मिसाक ने इस कौम का, इस मुल्क का बेड़ा गर्क करके रख दिया। उसके लिए ये हर दम तैयार रहते हैं कि किसी तरह मिसाक जमहूरियत को एक्सटेंशन मिल जाए। और सियासी दर्जा हरारत का क्या है? सियासी दर्जा हरारत ऊपर कब जाता है? जब आप लोगों के मुकदमात खुले, जब आप लोगों पर नैब केस कर दे, जब करप्शन सामने आ जाए, जब मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ इकदामात होने लगे, जब पूछा जाए कि हिसाब दो, सिंध को करप्ट तरीन सूबा कह दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, फिर हिसाब मांगा जाए तो सियासी दर्जा हरारत बढ़ेगा ही ना, यकीनी सी बात है। जमहूरियत खतरे में पड़ेगी ना, यकीनी सी बात है। आज तक सियासी दर्जा हरारत को नीचे रखा गया जब भी मुल्क का कर्जा ऊपर चला गया। और रह गई बात पकड़ धक्कड़ की, तो पकड़ धक्कड़ होनी होती तो आप सब असेंबली में नहीं जेल में होते। काश आप लोगों ने जल्दी उन मामलात में की होती जिससे कौम का कुछ भला होता, और देर उन फैसलों में की होती जिनसे मुल्क का नुकसान हो रहा था, तो आज आपको एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ती। और अगर मैं बात करूं अगर एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ती या ना पड़ती, बल्कि ना आपको किसी की एक्सटेंशन बुरी लगती, बाकी समझदार तमाम लोग हैं, क्योंकि ऐसे तो वाकई नहीं चलेगा। एक और क्लिप है हमारे पास साद रफीक साहब का, वो क्या कह रहे हैं ज़रा देखिए।
نیب کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں. نیب کالا قانون ہے, اسے ختم ہو جانا چاہیے. ختم کرنے والے ہم لوگ ہی تھے, لیکن ہم لوگوں نے غلطی کی. ہم اس کو ختم کرنا چاہتے تو کر سکتے تھے. چلیں کوئی بات نہیں, کچھ مانا تو صحیح. ایک مسلم لیگی نے خواجہ سعد رفیق, جو کہ بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں, بڑے سینئر پولیٹیشین کہہ دوں تو غلط نہیں ہوگا, کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے گھر سے سیاست سیکھی. واقعی انہوں نے اپنے گھر سے سیاست سیکھی, کسی تعارف کے محتاج نہیں تھے, ان کے والد بھی. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ نیب کے حوالے سے کیوں سعد رفیق صاحب دکھتی رگ آپ کی نیب ہی کیوں, کہ نیب کو آپ لوگ کالا قانون کہہ دیتے ہیں, نیب کے حوالے سے آپ باتیں کرتے ہیں. آپ لوگ کہتے ہیں کہ جو نیب ہے, پہلے تو مجھے کلیئر کر دیں. میں اکثر پروگرام میں کہتی ہوں کہ نیب جو احتساب تھا, نیب کیا ہے؟ سمپل یہ بتا دیں, نیب کیا اسپیلنگ کچھ بھی ہو, نیب ہو, یا آپ اس کو الٹ کر دیں, بی کو پہلے لیں این کو بعد میں لیں. نیب کا کام کیا ہے؟ احتساب کرنا. احتساب کس کا کرنا؟ اب تو باقاعدہ احتساب ہو رہا ہے, جو ڈیزرو کرتا ہے, جس نے غلط کیا اس کا احتساب ہو رہا ہے. ایک زمانہ تھا 1997 میں, دوسری بار نواز شریف صاحب آئے تھے وزیر اعظم بن کے. سینیٹر جو سیف الرحمان تھے, کسی تعارف کے محتاج نہیں تھے, بڑے منظور نظر تب بھی تھے, اب بھی ہیں. یہ بتا دیجیے گا کہ جب وہ جس ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کر رہے تھے, جس جگہ کو ہیڈ کر رہے تھے, جس ادارے کو ہیڈ کر رہے تھے, اس کا نام آپ احتساب بیورو کہہ دیں, احتساب سیل کہہ دیں, نیب کہہ دیں, نیب کو الٹ کر کے کہہ دیں, ایکس کہہ دیں, وائی کہہ دیں, زیڈ کہہ دیں, اے کہہ دیں, بی کہہ دیں, ڈی کہہ دیں, ای کہہ دیں. احتساب ہو رہا تھا. اور یہ باتیں آپ لوگوں کے مخالفین جو آج کل آپ کے ساتھ دوست بنے بیٹھے ہیں, جن کے ساتھ آپ کی محبتوں کی داستانیں ہیں, اس پہ لوگوں نے شاعری, گانے, غزلیں تک لکھنی شروع کر دی. یہ بتا دیجیے گا کہ وہ جو لوگ تھے, کیا وہ اعلان آن ریکارڈ یہ باتیں نہیں کہتے تھے کہ جو آنکھوں کو چبھتا ہے نواز شریف کی, اس کا احتساب ہوتا ہے, جو نواز شریف کو دکھتا ہے یا اپنا کمپیٹیٹر لگتا ہے یا اپنے لیے خطرہ دکھائی دیتا ہے, نظام کے لیے خطرہ دکھائی دیتا ہے, اس کا احتساب ہوتا ہے. کون تھے وہ؟ سیف الرحمان صاحب. کیا کر رہے تھے وہ؟ کیا یہ ٹرینڈ مشرف نے سیٹ کیا تھا؟ ایک نیب ایکسٹینشن تھی احتساب کی, کہ آپ لوگ پیچھے پڑ گئے. اب تو صحیح احتساب ہو رہا ہے, آپ لوگوں سے پوچھا جا رہا ہے. اور آگے جا کے انہوں نے کیا باتیں کی کہ مجھے تو لے مین پہ ترس آ رہا ہے, ہم تو فیس کر لیں گے. لیکن وہ بیچاری عوام, آپ لوگوں کے منہ سے عوام کا نام نہیں اچھا لگتا, نہ لیا کریں عوام کا نام. عوام بھی کین جانی ہے جنہوں نے آپ کو ووٹ دیا تھا 2013 تک, اور 2018 میں پھر انہوں نے ووٹ نہیں دیا, انہوں نے ووٹ کا رخ کہیں اور موڑ لیا, ووٹ کی سمتی چینج کر لی. یعنی وہ آپ سے نالاں تھے, آپ سے ناراض تھے, آپ کے وعدوں پہ غمگین تھے کہ آپ نے وہ وعدے جو وفا نہیں کیے. وہ ووٹر بھی ہنستے ہوں گے کہ ہمیں بیوقوف سمجھا ہوا ہے, ہم سٹیوپڈ ہیں, ہمارے چہرے پہ پھول لکھا ہوا ہے. کس کو پاگل بنا رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ کو ٹینشن ہو رہی ہے عام آدمی کی, آپ کو اپنی ٹینشن نہیں ہو رہی ہے. جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں ان سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی تو کس سے ہوگی؟ یہ بتا دیجئے. آپ عام لوگوں کے کندھے پہ رکھ کے ہمیشہ بندوق چلانے کے ماہرین ہیں, کسی اور چیز میں آپ لوگ ماہر ہو نہ ہو, لیکن عوام کو بیوقوف بنانے میں اور عوام کا کندھا چلانے میں, یوز کرنے میں, بندوق چلانے میں آپ بڑے ماہر ہوتے ہیں. مجھے تو آپ لوگوں پہ سمجھ نہیں آتی کہ کون ہے آپ لوگوں کے مشیر جو آپ لوگوں کو بتاتے ہیں. آپ عوام بیوقوف نہیں ہے, عوام بڑی کانفیڈنٹ ہو چکی ہے, عوام آپ کو اپنا کندھا نہیں دے گی. لیکن چلیں کوئی تو غلطی مانی, چاہے یہی غلطی مان لی کہ ہم نے یہ کیوں نہیں کیا تھا, ہم نے قانون چینج کیوں نہیں کیا تھا. لیکن غلطی بھی آپ نے وہ مانی جو آپ لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہے. وہ غلطی نہ مانی کہ ہم نے کوئی اسکول نہ بنایا, کوئی یونیورسٹی نہ بنائی, کوئی پاکستان میں علاج کے لیے ہاسپٹل نہ بنایا. وہ غلطی نہیں مانی جس کے لیے عوام کو فائدہ ہوگا. یہیں سے کلیئر ہو رہا ہے کہ دکھتا کون ہے؟ عوام دکھتی ہے, عوام کی ٹینشن دکھتی ہے, یا اپنی تکلیفات دکھتی ہیں خود غرض. ایک بیسٹ میرے خیال سے ایک ون لائن میں پوچھا جائے نا کہ بتائیں ڈیفائن دیم, تو میں ڈیفائن کیسے کروں گی؟ ایک لفظ میں, اپنا دماغ ضائع کیے بغیر خود غرض, سیلفشنس کی پیک پر پہنچ چکے ہیں آپ لوگ. حمزہ شہباز شریف صاحب بھی کچھ عرض کر رہے ہیں, وہ بھی کلپ ذرا دیکھیے گا. آپ کے حمزہ شہباز شریف صاحب کس منہ سے آپ, کس ڈٹائی سے آپ اس طرح باتیں کر لیتے ہیں؟ کیمرہ جب آن ہوتا ہے اور رپورٹرز آپ کو وہاں دیکھ رہے ہوتے ہیں, عوام آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے, جن سے آپ مخاطب ہوتے ہیں, کیسے اتنی ڈٹائی آ جاتی ہے آپ کے پاس؟ اتنا پیک لیول کا کانفیڈنس, بلکہ اوور کانفیڈنس آتا کیسے ہے؟ جب باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو اپنا ماضی یاد نہیں آ رہا ہوتا کہ آپ لوگ کیا کیا کچھ کون سی داستانیں ظلموں کی یہاں پہ رقم کر کے گئے اپنے ادوار میں. مجھے یہ بتا دیجیے گا, آپ کہہ رہے بے بسی کا مذاق, بے بسی کا مذاق اڑاتے ہیں آپ. ایک تو میک اپ اتنا کر کے آتے ہیں, آپ کا میک اپ کسی نے ڈھکا چھپا, اوپر سے باتیں ایسے کرتے ہیں کہ برداشت سے باہر ہو جاتی ہیں. مجھے بتائیں, بے بسی کا مذاق, یہ ٹرم آپ نے یوز کی, بے بسی کا مذاق آپ کے والد محترم نے نہیں اڑایا تھا جب سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا تھا ان کا, جو لاہور میں ماڈل ٹاؤن میں رہتے تھے, اور وہاں کوئی دہشت گرد آ رہا تھا,
کیا ہو کیا رہا تھا کہ پورے لاہور کے تھانوں کی پولیس, SHOs, DSPs, SSPs, DIG آپریشن وہاں پہ موجود تھا. ہو کیا رہا تھا؟ کوئی رو کا ایجنٹ وہاں پر آ رہا تھا, کوئی تقریب کاری, کوئی دہشت گردی کی واردات ہونے جا رہی تھی, کیا اطلاعات تھی آپ کے پاس؟ پھر گولیاں چلاتے گئے آپ لوگ, نہتے لوگوں پہ, پریگننٹ عورتوں پہ آپ لوگوں نے گولیاں چلائیں, حاملہ خواتین پہ چلائیں, اور بعد میں آپ یہ سیاست لڑتے رہے کہ FIR درج ہوگی نہیں ہوگی, اور یہ آپ سیاست لڑتے رہے, یہ کھیل کھیلتے رہے کہ اتنے نہیں مرے, اتنے نہیں مرے, اتنے مرے یا اتنے نہیں مرے. اس کے بعد آپ یہ کہتے ہیں کہ معیشت کو سنبھالا دینا بہت ناممکن ہے. تو بالکل سچ نکل گیا نا منہ سے. تو واقعی معیشت کو سنبھالا دینا آسان ہوتا تو آپ لوگ معیشت سنبھال کے جاتے. آپ لوگ معیشت کا بیڑا غرق کر کے, معیشت کو مفلوج کر کے, پیرالائز کر کے چلتے بنے. اب پتہ نہیں کس منہ سے آپ آتے ہیں, یقین جانیے پتہ نہیں کس منہ سے آتے ہیں, اور آ کر آپ اتنے بڑے بڑے بھاشن دیتے ہیں, اور آپ ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ وعدے کیے تھے. ٹھیک ہے, ان کے جو وعدے ہیں ان کو پورے کرنے چاہیے, جہاں وہ غلط ہے ہم سوال پوچھیں گے, بارہا پوچھیں گے. آپ کیسے پوچھ سکتے ہیں؟ یہ بتا دیں, آپ کے تایا ابا جو اپنی کرتوتوں کی سزا بھگت رہے ہیں جیل میں, وہ جو تایا ابا ہیں 3 بار وزیر اعظم بننے کے بعد, وہ شخص جس کا نام میاں نواز شریف ہے, وہ پوچھتے رہے کہ ہاتھ کھڑا کریں کس کس کے پاس گھر ہے. اب وہ ہاتھ کھڑا کریں جس کے پاس گھر نہیں ہے. پھر اتنے لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے جن کے پاس گھر نہیں تھے, تو پھر آپ کے تایا ابا نے ان کو گھر تو بنا کے نہیں دے, کچھ جواز تھا ہی نہیں, کچھ جواب تھا نہیں. 3 بار حکومت کر کے جو بندہ 4تھی بار حکومت کرنے کا خواہش مند تھا, وہ تو اس کی کرتوتے سے لے ڈوبی کہ وہ 4تھی بار وزیر اعظم نہیں بنا, پھر بھی اس کا کانفیڈنس اتنا پیک پہ تھا. جن کو آئے ہوئے 10 مہینے ہوئے, ان سے آپ لوگ ایسے ڈیمانڈز کرتے ہیں. شرم تم کو مگر نہیں آتی. یہی جملہ آپ لوگوں کے لیے کافی, اور بار بار اپنے پروگرام میں کہوں گی, چاہے آپ لوگوں کو کتنا بھی چبھے, کتنا بھی دکھے. اور اب آج کی آخری بات, چھوڑے جائیں گے آپ کو ایک ایسے شخص کے ساتھ, ایک ایسا کلپ جو کہ کچھ اور کر سکے یا نہ کر سکے, لیکن مخالفین کو آئینہ بڑے پیار سے دکھاتے ہیں. اور میں کہتی ہوں کہ اس دکھانے میں آئینے کو بڑے ماہر اگر میں کہہ دوں تصور کیے جاتے ہیں تو غلط نہیں ہوگا. اور آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل, سیم ٹائم سیم چینل. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.